माशाअल्लाह आपको सीरत के बारे में इल्म है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस लड़े में मजाक करिए ना जल्दी मजाक की केने कोई जे तुमने केने कोई जे कोड़ी जे सुन के जाके ले सकते हैं। लाइव भी चलेगा। हां लाइव चलेगा। हाँ लाइव लाइव लीजिए। हेलो बच्चे शोर ना करें, बच्चे शोर ना करें, खामोशी के साथ बैठो, शोर नहीं करते। अब इसके बाद में अस्माए हुस्ना के लिए साइना नियाज बिन्त मोहम्मद नियाज का दावत दे रहा हूं कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए और अपने कलाम से सामिन को मुस्तफिज फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्माए हुस्ना, अल्लाह ताला के नामों को अस्माए हुस्ना कहते हैं। अजीज, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, जो इन नामों को याद करेगा वो जन्नत में दाखिल होगा। अर्रहमान, अर्रहीम, अल मलिक, अल कुद्दूस, अस्सलाम, अल मुमिन, अल मुहैमिन, अल अजीज, अल जब्बार, अल मुतकब्बिर, अल खालिक, अल वारिस, अल मुसव्विर, अल गफ्फार, अल क़हार, अल वहाब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि बहुत अच्छा, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इन बच्चों के सीने में ऐसी ऐसी बातें हमारे अफाज़ा, ये मस्जिद के इमाम और खतीब इन मासूम बच्चे के जहनों में ऐसी बातें डालते हैं जो बातें बेहद हमारे लिए जरूरी हुआ करती हैं। सीरत की बातें, अल्लाह के नबी की बातें, वज़ू के फ़राइज़, गुस्ल के फ़राइज़, नमाज के शराइत, जो कि हर एक के लिए जरूरी हुआ करता है, वो सारी बातें अगर ये बच्चे सीखे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह जब ये बड़े होंगे तो इनका वज़ू भी सही, गुस्ल भी सही और इनकी नमाज भी सही होगी। और जो इंसान बगैर सीखे कुछ करता है वो अधूरा और नामुकम्मल होता है। इसीलिए ये सब चीजें सीखने की हैं और जानने की भी हैं। एक शख्स 40 साल तक नमाजें पढ़ता रहा। जब उनसे पूछा गया कि तुम्हारी नमाज की हालत क्या है, तुम किस तरीके से नमाज पढ़ते हो, तो उन्होंने कहा कि हम हर रकात में सूरह फातिहा पढ़ते हैं और सूरह फातिहा के बाद सुन्नत, ये कोई सुन्नत भी पढ़ते हैं, चाहे वो सुन्नत नमाज हो या फर्ज नमाज हो। 40 साल तक मैंने इसी तरीके से नमाज पढ़ी। मैंने उनसे कहा कि फराइज की अगर फर्ज की अगर 4 रकात नमाज है तो उसमें 2 रकात, पहले 2 रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत पढ़ना है और आखिर के 2 रकात में सिर्फ सूरह फातिहा पढ़नी है। उसने कहा कि नहीं, हम तो हर रकात में सूरह फातिहा के साथ सूरत भी पढ़ते हैं। 40 साल से हम नमाजें पढ़ रहे हैं। दोस्तों, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी नमाजों का क्या बना होगा। इसीलिए दोस्तों ये कोई छोटी मोटी बातें नहीं है। खुदा की कसम हमारे लिए, आपके लिए, समूह के लिए ये सीखने की चीज है कि हम वजू किस तरीके से करें, गुस्ल किस तरीके से करें, नमाज किस तरीके से पढ़ें। अगर हमारा वजू सही नहीं तो उस वजू से पढ़ी जाने वाली नमाज की हमारी सही नहीं। तो आइए, बहुत ही
یہ بچے آ گئے جی جن بچوں کا نام ہے لسٹ میں نعت پاک کے لیے عبد الکریم عبد الکبیر عبداللہ ہے آ گئے اچھا ٹھیک ہے مکالمے کے لیے محمد شعیب عبد الکریم نہیں آئے مکالمے کے لیے جن کا نام یعنی شعیب عبد الکریم ہے وہ متعلم مدرسہ فیض القرآن کریم ان سے گزارش ہے کہ وہ جلد از جلد شیئر تشریف وقت بہت کم ہے 9:30 بجے تک ان بچوں کا پروگرام ختم کرنا ہے اس کے بعد انشاءاللہ باضابطہ جلسے کا آغاز ہوگا تو آئیے آپ حضرات کے سامنے گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے اسی مدرسے کا طالب علم عبداللہ سلمہ کو نعت پاک کے لیے ہم دعوت دیتے ہیں کہ وہ نعت رسول گنگنائے اس شعر کے ساتھ کہ جو دل سے مدحت خیر الانام کرتے ہیں جو دل سے مدحت خیر الانام کرتے ہیں فرشتے بھی انہیں جھک کر سلام کرتے ہیں عبداللہ سلمہ متعلم مدرسہ فیض القرآن کریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی در گزر کر دے گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی در گزر کر دے بڑا مجرم ہوں میں تیرا الہی در گزر کر دے بڑا مجرم ہوں میں تیرا الہی در گزر کر دے خطا کوئی نہیں چھوڑی کبھی عصیان نہیں چھوڑا خطا کوئی نہیں چھوڑی کبھی عصیان نہیں چھوڑا بس اب کرتا ہوں میں توبہ بس اب کرتا ہوں میں توبہ الہی در گزر کر دے گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی در گزر کر دے کھلونا ہاتھ کا اپنے بنا رکھا ہے شیطان کھلونا ہاتھ کا اپنے بنا رکھا ہے شیطان بنا لے اپنا تو بندہ بنا لے اپنا تو بندہ الہی در گزر کر دے گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی در گزر کر دے تیرے دینے سے مولا تیرے دینے سے مولا تیرا تو کچھ نہ بگڑے گا مگر بن جائے گا میرا مگر بن جائے گا میرا الہی در گزر کر دے گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی در گزر کر
درگزر کر دے. بہت ہی خوب. گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی درگزر کر دے. سنور جائے میری دنیا، سنور جائے میری دنیا، سنور جائے میری عقبیٰ. جو ہو فضل و کرم تیرا الہی درگزر کر دے. جو ہو فضل و کرم تیرا الہی درگزر کر دے. گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی درگزر کر دے. نبی کا واسطہ دے کر، نبی کا واسطہ دے کر کہے یہ تیرا جوہر، رضا کا دے دے پروانہ الہی درگزر کر دے. بڑا مجرم ہوں میں تیرا، بڑا مجرم ہوں میں تیرا الہی درگزر کر دے. گناہوں پہ ہوں شرمندہ الہی درگزر کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت ماشاء اللہ. یہ ہمارے اس مدرسے کے طالب علم تھے جنہوں نے بہت ہی اچھے انداز سے، بہت سریلی آواز سے آپ حضرات تک اپنے کلام کو پیش کر رہے تھے، پہنچا رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اور ان کی آواز کو بھی اللہ سلامت رکھے. عرض ہے کہ وقت خوابیدہ بیدار ہونا چاہیے، وقت خوابیدہ بیدار ہونا چاہیے، خواب ہی میں صحیح مگر بیدار ہونا چاہیے. سر کٹا کر کربلا میں کہہ دیا شبیر نے، سر کٹا کر کربلا میں کہہ دیا شبیر نے، عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے، عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے. دوستو لیکن افسوس یہ ہے کہ آپ سامعین کی طرف سے کوئی اظہار نہیں. بڑی خاموشی کے ساتھ مجمع ہے. اگر ماحول ایسے رہا تو ہم اسٹیج والوں کا ہمت ٹوٹ جاتا ہے دوستو. اسی لیے ہر کلام پر آپ سبحان اللہ الحمدللہ ماشاءاللہ کی صدائیں لگاتے رہیں گے. اس سے پڑھنے والوں کو ہمت ہوتی ہے، حوصلہ ملتا ہے. خاموشی سے کام دوست چلنے والا نہیں. اسی لیے آپ حضرات سے گزارش ہے ان بچے کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ حضرات سبحان اللہ الحمدللہ کے نعرے سے بچوں کی حوصلہ افزائی فرمائیں. تو آگے اس لسٹ کو آگے بڑھاتے ہوئے مکالمہ پیش کرنے کے لیے محمد شعیب اور عبدالکریم ربانی کٹھیار سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے مکالمہ ہم تمامی سامعین کے سامنے پیش فرمائیں. محمد شعیب عبدالکریم ربانی. کتنے بچے؟ دو کا نام بتایا ماشاءاللہ. بڑی اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے بیچ اس جلسے کے صدر صاحب بھی موجود ہیں. ہم اس کا تہہ دل سے ہم استقبال کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.
अस्सलामु अलैकुम भाई जान। वालेकुम सलाम साजिद। अरे भाई साजिद, आप कहाँ से आ रहे हो? मैं अपने मकतब से पढ़कर सीधा घर जा रहा हूँ और अल्लाह का शुक्र है कि अब हम सभी भाई मिलकर घर चलेंगे। ठीक है ना भाई? अरे साजिद, वो तो ठीक है, लेकिन तुम कुर्ते पैजामे में हो और हम लोग इतना अच्छा कपड़ा पहने हुए हैं, ये कैसे हो सकता है? लोग तो तुम्हें हंसते हैं। भाई जान, यह लोगों की बेवकूफ़ी है। अगर लोगों ने खुद ही दीन इस्लाम और उसके अहकाम से आंख बंद कर रखी है तो इसमें दिन का क्या कसूर? अब देखो भैया, मम्मी बताती है कि चमगादड़ को दिन में सूझता नहीं और चांद भी के चांद पर कुत्ते भौंकते हैं, तो उसमें सूरज और चांद का तो कोई दोष नहीं। वो तो ठीक है, लेकिन देखो साजिद, हम लोग तो इंग्लिश पढ़ते हैं और अब्बू बताते हैं कि हमें नौकरी मिलेगी और खूब पैसे मिलेंगे, और मम्मी कह रही थी कि तुम्हारी पढ़ाई में नौकरी भी नहीं मिलती और खूब पैसे भी नहीं मिलते। असल बात जो मुझको हजरत उस्ताद साहब ने बताया है वो यह है, हमारी पढ़ाई अल्लाह मियाँ को राजी करने के लिए है। इस पढ़ाई से हम कुरान समझेंगे और हदीस से पढ़ेंगे, लोगों को दीन की बातें बताएंगे। और हजरत ने यह भी बताया है कि अल्लाह मियाँ क़यामत के दिन यह ना पूछेंगे कि ABC का माने बताओ, बल्कि दीन के बारे में सवाल होगा। अरे तो क्या हुआ, आखिर हम भी तो मुसलमान हैं, कुछ ना कुछ तो बता ही देंगे। क्या तुम समझते हो कि हमें कुछ नहीं आता? आखिर अब्बू जान हम लोगों को कॉन्वेंट में पढ़ाते हैं। अच्छा हामिद भाई, तो आप पहले ये जान ले कि आपने सलाम का जवाब देने में गलती की है। वालेकुम अस्सलाम नहीं होता, बल्कि वालेकुम अस्सलाम होता है। दूसरी बात यह है कि अगर आपको कलमा आता है तो सिर्फ पहला कलमा सुना दीजिए, फिर मुझसे सुन लीजिए। हाँ हाँ, क्यों नहीं, लो सुनो, पढ़ता हूँ। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बहुत अच्छा, माशाअल्लाह। हामिद भाई, कलमा इस तरह नहीं पढ़ते, बल्कि यूं पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। अच्छा, अब दूसरा कलमा सुन लो। दूसरा कलमा शहादत, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अच्छा, अब तीसरा कलमा सुन लो। तीसरा कलमा तमजीद, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। क्या आपको याद है? नहीं, मुझे तो याद नहीं है। भाई तो छोटे मियां कमाल के हैं। अच्छा भाई, आप तो सिर्फ जुमा को नमाज पढ़ते हैं, तो तुम्हें तो नमाज पढ़नी आती होगी। अरे वाह, ये क्या सवाल किया। अरे हमें नमाज क्यों पढ़ने नहीं आएगी? रुकू सजदा करने को नमाज कहते हैं। हमारे हजरत ने बताया है कि नमाज एक इबादत है, इसे जब इत्तिदाल यानी सुकून के साथ अदा करेंगे तब नमाज होगी, और ना हो तो नमाज का खिलवाड़ कहा जाएगा। रुकू सजदा नमाज नहीं है, बल्कि उसमें 6 अरकान हैं जो फर्ज हैं। नहीं, मुझे तो यह भी मालूम नहीं है क्या नमाज के फराइज साथ है। अच्छा, अगर आपको मालूम है तो बराए करम बता दो। अच्छा देखिए, नंबर 1 तकबीर तहरीमा, जहाँ से अल्लाहु अकबर कहकर हम लोग नमाज शुरू करते हैं। नंबर 2 खड़ा होना। नंबर 3 कुरान पढ़ना। नंबर 4 रुकू करना। नंबर 5 सजदा करना। नंबर 6 कायदा आखिरा में यानी दूसरी बैठक में तशहुद पढ़ने की बकदर बैठना। नंबर 7 खुरूज बसना यानी अपने किसी अमल के जरिए बाहर आना। यह तो हमने आपको बता दिया। अच्छा, अब ये बताओ कि हमारे रसूल कौन है, उनकी माँ का नाम क्या है, वह किस खानदान के थे? ए भाई सारी, बाप रे, इतना मुश्किल सवाल मैं तो कभी सोच भी नहीं सकता था कि तुझे दीन के बारे में इतना मालूमात है, इतना नॉलेज है। मैं तो यह सवाल सिर्फ सुन सकता हूँ और सिर्फ हमें इतना मालूम है कि हमारे रसूल का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
भाई देखो, मुझे अम्मी अब्बू भी सिखाते थे और हजरत उस्ताद साहब ने तो अल्हम्दुलिल्लाह याद करा दिया है। हमारे रसूल का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ का नाम बीबी आमना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाय हलीमा ने दूध पिलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाशमी खानदान के हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजराए नसब जो सही हदीस से साबित है वो इस तरह है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दु मुनाफ बिन कुसै बिन कलाब बिन मर्रा बिन कअब बिन लुआई बिन गालिब बिन कअब बिन लुई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नज़र बिन कनाना बिन खुज़ैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मगर बिन नज़ार बिन मअद बिन अदनान। भाई आज तक हम लोग आपको बहुत घटिया समझते थे। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब हजरात मिलकर एक बार दरूद पाक पर मदराना पेश फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दोस्तों, बड़े एहसानात हैं मेरे आका के, मेरे हुजूर के हम सब पर कि हम अगर 24 घंटे भी दरूद व पाक पढ़ेंगे अल्लाह के नबी की ज़ात के ऊपर, तब भी हम उनका एहसान नहीं अदा कर सकते। इसीलिए कि इस शायर ने कहा है कि जब पारे कुरान में आका का नाम है, जब पारे कुरान में आका का नाम है, फिर खुद समझ लो आपका क्या मकाम है। जब पारे कुरान में आका का नाम है, फिर खुद समझ लो आपका क्या मकाम है। जन्नत सजाई जाएगी जिस नूर के लिए, जन्नत सजाई जाएगी जिस नूर के लिए, उस शय अजीज पे लाखों सलाम है, उस शय अजीज पे लाखों सलाम है। मैं तमामी हजरात से कहना चाहता हूँ कि अभी आप हजरात के सामने ये नौनिहाल बच्चे, ये मासूम बच्चे, ये जिन बच्चों को अभी गली कूचों में खेलने का वक्त था, खुदाई कसम आज ये बच्चे कुरान और हदीस के हवाले से अपनी बात को आप तक पहुंचा रहे हैं। ये सदका और सिर्फ सदका इस झोपड़ी और इस मदारिस का है। जो लोग मदारिस से बुग़्ज़ रखते हैं, जो लोग मदारिस को ताना देते हैं और जो लोग मदारिस पर इल्जाम लगाते हैं, दोस्तों वो आज कान खोल कर देख रहे हैं कि इन मदारिस से क्या सबक सिखाया जाता है। खुदाई कसम ये गैरों की एक साजिश होती है, ये हुकूमत की एक साजिश होती है कि ये मदारिस ना चले, इनसे हाफिज कुरान ना बने, इनसे आलिम दीन ना बने। जब ये नहीं बनेंगे, जब मदारिस खत्म हो जाएंगे, तो इस हिंदुस्तान से, इस सरजमीन से दीन का खात्मा हो जाएगा। उनकी कोशिश तो यही है, लेकिन खुदाई कसम हमसे और आपसे ये अहद किया जाता है कि जब तक हम जिंदा रहेंगे और ये कौम जब तक जिंदा रहेगी, इस ईमान के साथ जिंदा रहेगी कि हम अपने मदरसे की हिफाजत करेंगे, अपने मसाजिद की हिफाजत करेंगे और अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाएंगे। बोले भाई इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। और याद रखो, ये मदारिस अगर जिंदा है तो हमारे कौम भी जिंदा रहेगी और ये मुल्क हिंदुस्तान जिंदा रहेगा। आपको तारीफ बताएं, इस मुल्क हिंदुस्तान की आजादी के लिए इन्हीं मदरसे के फारिग उलमा का किरदार रहा था इस हिंदुस्तान की आजादी में। आप ये समझते हैं इन मदरसों की बोरियों पर बैठने वाले ये फकीर हैं, ये नासमझ हैं, ये मुफलिस हैं, ये बिल्कुल बेकार है, ऐसी बात नहीं है दोस्तों। लेकिन उम्मत का हाल ये होता है कि हम उन बच्चों को मदरसे में दाखिल करते हैं जो पैर से अफाइज है, उन बच्चों को मदरसे में दाखिल करते हैं जो एक आंख से नाबीना है, जो अच्छे बच्चे हैं वो उनको स्कूल में दाखिल कर देते हैं। जो हमारे ज़हीन बच्चे होते हैं, जो खूबसूरत बच्चे होते हैं, उनको कॉलेजों में भर देते हैं। दोस्तों, कॉलेजों में पढ़ाओ, स्कूलों में भी पढ़ाओ, लेकिन सबसे पहले आप अपने बच्चों को मुसलमान बनाओ। अब अपने बच्चे के सीने में कुरान करीम को पेवट करो ताकि तुम्हारी मौत के बाद यही तुम्हारी औलाद तुम्हारी कब्र पर जाकर सूरह फातिहा पढ़ सके। इस लायक से कम से कम अपने बच्चों को बनाने की जरूरत है। दोस्तों, बनाएंगे इंशाअल्लाह। बोले भाई सारे मजमा इंशाअल्लाह अपने बच्चों को मदरसों में दाखिल कराएंगे। और जो बच्चा, एक बात और बता दूं, जो बच्चा हाफिज कुरान हो जाता है, जो बच्चा अपने सीने में इस कुरान करीम को महफूज कर लेता
है। खुदा की कसम ये मेरा दावा है कि दुनिया की कोई भी तालीम वो हासिल कर सकता था, कोई भी तालीम हासिल कर सकता है। अभी हिंदुस्तान के अंदर 4 ऐसे बच्चों की लिस्ट है मेरे पास जो कि हाफिज कुरान है, उन्होंने डॉक्टरी की, उन्होंने इंजीनियरिंग की। क्या ये आप समझते हैं कि जो बच्चे मदरसे में दाखिल होते हैं वो किसी काम के लायक नहीं? नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह। ऐसी सोच अपने ज़हनों से निकालें, अपने दिलो दिमाग से निकालें। आज आपके सामने ये झोपड़ी की शक्ल है, उससे जो उभरता हुआ नगीना आपके सामने है, आप उसको गौर से देख रहे हैं, सुन रहे हैं। इसीलिए मेरी दरख्वास्त है दोस्तों, इन मदारिस की हिफाजत की जिम्मेदारी आज हमारी और आपकी है। हम हिफाजत नहीं करेंगे, कल गैरों का कब्जा होगा। और आप देख रहे हैं कि जो मुल्क के हालात हैं वो बदतर से बदतर होते जा रहे हैं। इस वक्त हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम अपने ईमान की, अपने मदारिस की, अपने मसाजिद की, अपने दीन की हिफाजत खुद करेंगे। इंशाअल्लाह कोई दुश्मन भी हमारा बाल बेगा नहीं कर सकता, करेंगे इंशाअल्लाह। तो आइए मैं तकरीर के लिए इस मदरसे के तालिबीन मोहम्मद अकमल कलां कुर्बिया को दावत स्टेज दे रहा हूँ कि वो जल्द अज जल्द इस माइक पर तशरीफ लाएं और अपनी बात को चंद मिनटों में खत्म करें। मोहम्मद अकमल कलां। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मा तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। किसी ने सच कहा है, सब किताबों से भला कुरान है, सब किताबों से भला कुरान है। ये हमारा दीन, ये ईमान है तिलावत भी समाअत इसका सबब, सुन के जानो दिल मेरा कुर्बान है। इस सहीफे की सहीफों में अलग ही शान है, इस सहीफे की सहीफों में अलग ही शान है। इसके एक एक लफ्ज़ में इरफान ही इरफान है। सदर मोहतरम, स्टेज पर रौनक अफरोज़ बुजुर्गान दीन, उलमा इकराम और दूर दराज से आए हुए मेहमानान गिरामी और मेरे सामने बैठे हुए अजीज साथियों, आज के इस जलसा दफ्तार बंदी में मेरा मौज़ूए सुखन दुनिया की सबसे पाकीज़ा और मुक़द्दस किताब कुरान पाक है। हमें चढ़ते सूरज की तरह यकीन है, इसका हर एक एक हर्फ सच्चा और सादिक है। वह कुरान पाक जिसकी ज़बान मुक़द्दस, बयान मुक़द्दस और जो फसाहत व बलागत का ठाठे मारता समंदर है, जिसके मुतालिक इरशाद रब्बानी है। कुरान वह किताब है जिसके सादिक और बरहक होने में कोई शक व शुबा नहीं, और जिसके बारे में मुहसिन इंसानियत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। दुआ कीजिए खुदावंद कुद्दूस हम सब को कुरान पाक की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन। नौजवान दोस्तों, कुरान पाक रब्बुल जलाल की तरफ से अता करदा हुआ हसीन तोहफा है, जिसने 23 वर्ष के कलील मुद्दत में पूरे आलम में इनकलाब बर्पा कर दिए। बड़े से बड़े फसाह बलगा, अदबा और शोरा हैरान शुजर रह गए, जिसकी आयतों को सुनकर पत्थर दिल मोम हो गए। यही वो कुरान है जो रहती दुनिया तक इंसानों के लिए सरापा हिदायत और रहमत है। यही वो कुरान है जिसने दलालत और गुमराह की दलदल में फंसे इंसानियत को रुश्द व हिदायत का पैगाम सुनाया। यही वो कुरान है जिसने पसमुर्दा कुलूब को ताज़गी बख्शी। हाँ, ये वही कुरान है जिसकी बरकत से जिन्नत और शयातीन का आसमानों पर जाना बंद हुआ। यही वो कुरान है जिसकी बरकत से उजड़े चमन में बहार पैदा हुए। यही वो कुरान है जिसकी बदौलत महबूब हकीक की रजा नसीब होती है। यही वो कुरान है जिसकी बरकत से उजड़े हुए बहार में बहार पैदा हुए। मोहतरम हजरात, किसी ने सच कहा है,
ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھوں مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ سامعین اکرام، قرآن ایک ایسی مقدس اور عظیم کلام ہے کہ قرآن آیا تو زمان و مکان میں زندگی آئی، قرآن آیا تو عدل و مساوات کا پیغام آیا۔ یہی وہ قرآن ہے جس کی بدولت حضرت عمر کو ایمان نصیب ہوا، یہی وہ قرآن ہے جو سچائی اور امانت داری کا درس دیتا ہے، یہی وہ قرآن ہے جس کی برکت سے اجڑے چمن میں بہار پیدا ہوئی، یہی وہ قرآن ہے جس کا نظیر پیش کرنے سے ساری دنیا عاجز و قاصر رہی، یہی وہ قرآن ہے جس کا مثل پیش کرنے سے عرب کے فصیح و بلیغ زبان دانی کا دعویٰ کرنے والے نے گھٹنے ٹیک دیے، یہی وہ قرآن ہے جس کی حفاظت کا وعدہ خود خالق کائنات نے فرمایا، یہی وہ قرآن ہے جس کی تلاوت میں دلوں کے واسطے فرحت و بشاشت کا سامان ہے، یہی وہ قرآن ہے جس نے دلالت و گمراہ کی دلدل میں پھنسے ہوئے انسانیت کو رشد و ہدایت کا پیغام سنایا۔ افسوس صد افسوس، آج کے اس نازک دور میں حفظ کلام پاک کو فضول سمجھا جاتا ہے، اس کے الفاظ کو رٹنے کو حماقت بتلایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے اس کا رٹنا اور بے سمجھے پڑھنا بے سود ہے۔ افسوس صد افسوس، اس قرآن پاک کے بارے میں ہمارا یہ خیال ہے کہ جس کے بارے میں شہنشاہ بطحا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اقرأ ورتل ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آیات تقرأها۔ قیامت کے دن حافظ قرآن سے کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا اور جنت کی درجوں پہ چڑھتا جا اور ٹہر ٹہر کر پڑھ جیسا کہ تو دنیا میں ٹہر ٹہر کر پڑھا کرتا تھا، بس تیرا مقام اور ٹھکانہ وہی ہے جہاں پر تمہاری آخری آیت ہے۔ یاد رکھو یہ قرآن دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے، یہ زمین و آسمان چاند و سورج ستارے کوئی اس نعمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ قرآن پاک رب کائنات کا مقدس اور عظیم کلام ہے، اور کیوں نہ ہو جب کہ اس کا اتارنے والا امین، جس کے ذریعے اتارا گیا وہ بھی امین، جس ذات پر نازل ہوا وہ بھی امین، جس مقام پر نازل ہوا وہ بھی امین، جس رات میں نازل ہوئی وہ تمام راتوں سے افضل، جس مہینے میں نازل ہوئی وہ تمام مہینوں سے افضل۔ اللہ کا یہ مقدس اور عظیم کلام تمام کلاموں سے افضل اور برتر ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے فضل کلام اللہ علی شاعر الکلام کا فضل اللہ علی خلقہ، اللہ کے کلاموں کو سب کلاموں پر ایسی فضیلت ہے جیسا کہ حق تعالی شانہ کو تمام مخلوق پر اللہ کا دلارا اور خدا کا پیارا نبی ارشاد فرماتا ہے، جس نے قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا کل قیامت کے دن اس کے والدین کو سورج سے بھی روشن دار تاج پہنایا جائے گا۔ محترم حضرات، غور کرنے کا مقام ہے جب والدین کو اس گراں قدر انعام سے نوازا جائے گا تو خود پڑھنے والے کا مقام اور مرتبہ کا کیا عالم ہوگا۔ قیامت کا میدان ہوگا، 10 ایسے آدمی ہوں گے جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہوگی، حافظ قرآن اپنی رب کی بارگاہ میں سفارش کرے گا اور اس حافظ قرآن کی برکت سے اس کو نجات عطا ہوگی۔ کسی نے سچ کہا ہے، مسلمانوں نہ گھبراؤ خدا کی شان باقی ہے، مسلمانوں نہ گھبراؤ خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے۔ سامعین اکرام، دینی مدارس کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جتنے کہ اسلام کے مدارس عہد نبوی سے لے کر آج تک اپنے مخصوص انداز میں انسانیت کی رہنمائی کرتے چلے آ رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پہلا دینی مدرسہ و مخصوص چبوترا ہے جس کو صفا کہا جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیم حکمت اور تزکیہ نفس حاصل کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سمیت 70 کے قریب صحابہ اکرام اصحاب صفا ہے، اور یہ پہلے مدرسہ کے اولین طالب علم کہلاتے ہیں۔ ہندوستان سمیت پوری دنیا میں جو دینی تعلیمی ادارے ہیں ان کی کڑی صفا سے جڑی ہے۔ ان مدرسوں اور ان سے وابستہ علماء کی وجہ سے آج نسل نو کا ایمان محفوظ ہے۔ دینی مدارس کے طلبہ وحدت کی نشانی، اتحاد و یکجہتی کا عملی ثبوت ہے۔ یہ مختلف قومتیوں، صوبوں اور علاقوں سے تعلق رکھنے کے باوجود مدرسہ کے ایک ہی چھت کے نیچے نورانی اور پاکیزہ ماحول میں آ کھڑے رہتے تھے، ایک ہی برتن میں کھاتے اور ایک ہی درسگاہ میں پڑھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ انہی دینی مدرسوں کے بارے میں شاعر معشوق علامہ اقبال نے فرمایا تھا، مدارس کی فکر کر ناداں مصیبت آنے والی ہے، مدارس کی فکر کر ناداں مصیبت آنے والی ہے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، مدارس کی فکر کر ناداں مصیبت آنے والی ہے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں۔ یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، زمین پر تو اور تیری صدا ہو آسمانوں میں۔ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے یہ ہندوستان والوں،
न समझोगे तो मिट जाओगे ये हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां तक भी ना रहेगी दास्तानों में। आप उस वक्त को याद कीजिए जब बर्रे सगीर में बादशाहों, राजाओं और नवाबों की हुकूमत खत्म हुई और बरतानिया ने अपने इक़्तिदार जमाना शुरू कर दिया। ये वक्त सभी हिंदुस्तानियों के लिए मुश्किल भरा था। इस मुसीबत से निकालने में जिन लोगों ने अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दिया, अफसोस आज उन्हीं से वफादारी का सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। उनके बारे में शुकों को शबहात पैदा किए जा रहे हैं। किसी ने सच कहा है, जब गुलिस्तान को खून की जरूरत पड़ी तो सबसे पहले गर्दन हमारी कटी। जब गुलिस्तान को खून की जरूरत पड़ी तो सबसे पहले गर्दन हमारी कटी। अब कहते हैं हमसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। चमन के जर्रे जर्रे को पिलाया है लहू हमने, चमन के जर्रे जर्रे को पिलाया है लहू हमने, गुलों की बात क्या खारों को भी प्यासा नहीं छोड़ा। सामने इकराम, कुरान आया तो ज़मानो मकान में जिंदगी आई, कुरान आया तो अदल मसावात का पैगाम आया, कुरान आया तो मजहब इस्लाम फैला, कुरान आया तो मुर्दा कौम जिंदा हुई, कुरान आया तो तारीकी काफूर हुई, कुरान आया तो अमन अमान और सलामती आई, कुरान आया तो हकाम मिले, शरीयत मिली, कुरान आया तो शराफत और इज्जत मिली, कुरान आया तो दम तोड़ती इंसानियत को हुकूक मिला, कुरान आया तो सब कुछ मिला। मगर अफसोस सद अफसोस, हमने कुरान पाक के दामन मुकद्दस को तर्क कर दिया, उसकी पाकीज़ा तालीमात को भुला दिया। नतीजा यह हुआ कि वो मुस्लिम कौम जिसके सर पर इज्जत और रफ़त की ताज थी, जिल्लत और रुसवा की गार में जा गिरी। वो मुस्लिम कौम कामयाबी जिसके आगे बढ़कर इस्तकबाल करती थी, नाकामी उनकी मुकद्दर बन गई। वो मुस्लिम कौम जिसकी एक आवाज पर अफ्रीका के जंगल में रहने वाले खूंखार दरिंदों ने मैदान खाली कर दिया, आज एक चींटी भी उनके हुक्म मानने को तैयार नहीं। वो मुस्लिम कौम जिसकी मादी रोशन साबनाक थी, हाल और मुस्तकबिल उसका तारीख है। मुसलमानों समझो और होशियार हो जाओ, गफलत का पर्दा चाक करो और कुरान पाक से वास्ता रखो, वरना याद रखो तारीख हमें कभी माफ नहीं करेगी। हाज़रीन जलसा, जानिसार साहबा इकराम के कुतुब खाने में कुरान पाक के अलावा कोई किताब ना थी, उसी को लेकर वो आगे बढ़े और कामयाबी उसकी कदम चूमती चली गई। वो कुरान ही था जिसकी बरकत से बद्र के मैदान में 313 ने मक्का की किस्मत पलट दी। आज हम करोड़ों हैं मगर दूसरी कौमें हम पर सवार है। जान हमारा महफूज नहीं, माल हमारी महफूज नहीं, इज्जत व आबरू से हमारा खिलवाड़ है। ना हमारे मसाजिद महफूज है और ना ही हमारे मदारिस महफूज है। जुल्म और सितम की चक्कियां हमारे लिए घूम रही है। मुसलमानों याद रखो, एक दौर था कि मुसलमान का मुकाबला हामान बिन वली से होता है। उस दुश्मन खुदा और दुश्मन रसूल के पास ताकत और कुव्वत है। 60,000 फौज का लश्कर जुड़ा है। इस्लामी फौज के कमांडर हजरत खालिद बिन वलीद हैं। मुसलमानों को इसका भी इल्म नहीं कि दुश्मन के पास तादाद कितने हैं, उसके पास सामान क्या क्या है। मशवरा होता है, हजरत खालिद बिन वलीद से कहा जाता है आप 300 आदमी लेकर जाएं और पता लगाएं दुश्मन की तादाद कितने हैं, उसके पास सामान क्या क्या है। साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानी कुव्वत देखिए, फरमाते हैं हमें 300 की जरूरत नहीं, मेरे साथ सिर्फ 30 आदमी काफी है। साहब अर्ज करते हैं आपकी ईमानी कुव्वत आपको मुबारक हो, मगर यह दुनिया दारुल असबाब है, 30 आदमी से कुछ नहीं होते, कम से कम 60 आदमी ले जाओ। चुनांच मैं इसी पर अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है, या अल्लाह रब्बुल आलमीन इस मजलिस में जितने भी लोग बैठे हुए हैं अल्लाह, और जो भी मुसलमान है अल्लाह, सबको तू ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह कलाम पाक की तिलावत करने वाला बना और उस पर सही से अमल करने की तौफीक अता फरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़ा अच्छा अंदाज है। इंशाअल्लाह दुआ फरमाएं आप हजरात की ये तालिब इल्म आगे चलकर एक निशान मुकर्रर बनाए अल्लाह तबारक व तआला। बड़ा खूबसूरत लहजा है, अंदाज है, और जिस मौजू पर ये बात कर रहे थे बिलाशुबा बेशक कुरान करीम ऐसी किताब है जो लाजवाल है, बेमिसाल है, इसकी कोई सानी नहीं है। इसलिए दोस्तों कुरान करीम की तिलावत को अपनी ज़िंदगी का आदी बना दें, अपने घरों में भी, अपने औरतों को भी, अपनों को भी, क्योंकि वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, और हम खार हुए तारिक कुरान होकर। हमारी मस्ती और सवाल कि ये निशानी ही है कि हम अपने रब के कलाम को पढ़ते नहीं हैं। जब शबे बारात आती है तब कुरान करीम को उठाते हैं और उसके बस्ते को झाड़ते हैं और थोड़ी देर पढ़कर कुरान करीम को फिर वही ताक पर रख देते हैं। पूरे एक साल के लिए काफी हो गया। क्या दोस्तों कुरान करीम सिर्फ शबे बारात में पढ़ने के लिए नाज़िल हुआ था?
یہ زندگی کی ہدایت کی کتاب ہے. اگر آپ پڑھو گے تمہاری زندگیوں میں ایک رہنمائی آپ کو ملے گی، ایک ہدایت ملے گی، ایک روشنی ملے گی. اس لیے آپ حضرات قرآن کریم کی تلاوت کو اپنی زندگی میں جاری رکھیں. درد ملت ہے تو آواز اٹھانی ہوگی، صورتحال زمانے کو بتانی ہوگی، تو جو اٹھ جائے ظلم و بے حیائی کے خلاف تیرے یہاں کی یہ زندہ نشانی ہوگی. آئیے معزز سامعین کرام، میں آپ کا بہت ہی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات اپنے وقت کو فارغ کر کر اور اس جلسے دستار بندی میں تشریف لائے ہیں. میں ان مہمانوں سے گزارش کروں گا کہ یہ حضرات بھی اس سائڈ جہاں جگہ خالی ہے وہاں پر بیٹھ جائیں، اور جو پیچھے ہمارے لوگ ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آگے آئیں. ہماری امت کا یہ حال ہے کہ ہم ہر جگہ پیچھے رہتے ہیں. دوستو اگر میری آواز پیچھے والوں تک جا رہی ہے کہ برائے کرم، برائے مہربانی آپ آگے آئیں، آگے جگہ خالی ہے. یہ مجمع کی بے ادبی ہے کہ جہاں جگہ خالی ہو وہاں آپ حضرات بیٹھتے نہیں ہیں، اپنی سہولت کو دیکھتے ہیں. اس لیے آپ حضرات سے ہماری گزارش ہے کہ برائے مہربانی آپ لوگ آگے آ جائیں تاکہ پیچھے سے آنے والے کو اور بعد میں آنے والے جو ہمارے مہمان ہیں ان کو آسانی کے ساتھ جگہ مل سکے. تو آئیے آپ حضرات کو پھر دوبارہ تازگی بخشنے کے لیے میں نعت پاک کے لیے عبدالکبیر سلم متعلم مدرسہ فیضان القرآن کو دعوت اسٹے دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے نعت پاک سے ہم سامعین کو مستفیض فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضرت جو آپ لوگ کھڑے ہیں جگہ بہت خالی ہے، آپ لوگ بیٹھ جائیں برائے مہربانی. تھوڑا آواز دے دیجیے بھائی مائک میں. اتنا ہی پڑھو کلمہ محمد کا، محمد نام لے لے کر. پڑھو کلمہ محمد کا، محمد نام لے لے کر. پڑھو کلمہ محمد کا، محمد نام لے لے کر. کرو اسلام کو زندہ محمد نام لے لے کر. کرو اسلام کو زندہ محمد نام لے لے کر. حضرت آپ لوگ بہت ہی خاموش لگ رہے ہیں، کم سے کم حوصلہ ہی افزائی کے سبحان اللہ بول دیجئے ایک بار. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک بار پورا مجمع بول دیجئے جھوم کے سبحان اللہ. اور ایک بار جول سے پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے. پڑھو کلمہ محمد کا، محمد نام لے لے کر. پڑھو کلمہ محمد کا، محمد نام لے لے کر. کرو اسلام کو زندہ محمد نام لے لے کر. پڑھو کلمہ محمد کا، محمد نام لے لے کر. عمر فاروق نے کیسے جلائے کفر ظلمت کو. سبحان اللہ کہہ دیجئے. عمر فاروق نے کیسے جلائے کفر ظلمت کو. جگاؤ دین احمد کا. ایک بار تڑپ کے کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے نام سے درود بھیج دیے ایک بار. سبحان اللہ. تڑپ کے کہہ دیے سبحان اللہ ایک بار. عمر فاروق نے کیسے جلائے کفر ظلمت کو. بہت سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ. ہونی ہو گئی آپ کی، الحمدللہ دکان اچھی چلے گی. عمر فاروق نے کیسے جلائے کفر ظلمت کو.
جگاؤ دین احمد کا محمد نام لے لے کر، جگاؤ دین احمد کا محمد نام لے لے کر۔ خدا جب مجھ سے پوچھے گا بتا تو دنیا سے کیا لایا، سبحان اللہ کہہ دیجیے حضرت۔ خدا جب مجھ سے پوچھے گا، خدا جب سب سے پوچھے گا بتا دنیا سے کیا لایا، خدا جب مجھ سے پوچھے گا بتا دنیا سے کیا لایا، میں کہہ دوں گا تیرے محبوب کا پیغام لایا ہوں، سبحان اللہ کہہ دیا حضرت، سبحان اللہ۔ میں کہہ دوں گا تیرے محبوب کا ایمان لایا ہوں، پڑھو کلمہ محمد کا محمد نام لے لے کر۔ حضرت ہماری باتوں کو تو آپ لوگ سمجھ پا رہے ہیں، تو آپ لوگ ہمارے ساتھ بھی ایک بار یہ نعت کا مصرع جو ہے آپ لوگ بھی بولے، پڑھو کلمہ محمد کا محمد نام لے لے کر، پڑھو کلمہ محمد کا محمد نام لے لے کر، کرو اسلام کو زندہ محمد نام لے لے کر، کرو اسلام کو زندہ محمد نام لے لے کر۔ خدا جب ہم سے پوچھے گا بتا دنیا سے کیا لایا، خدا جب ہم سے پوچھے گا بتا دنیا سے کیا لایا، میں کہہ دوں گا نبی اپنا محمد نام لے لے کر، میں کہہ دوں گا نبی اپنا محمد نام لے لے کر، پڑھو کلمہ محمد کا محمد نام لے لے کر۔ بہت بہت شکریہ۔ پڑھو کلمہ محمد کا محمد نام لے لے کر، سبحان اللہ کہیے بھائی، پڑھو کلمہ محمد کا محمد نام لے لے کر، کرو اسلام کو زندہ محمد نام لے لے کر، کرو اسلام کو زندہ محمد نام لے لے کر۔ آپ سامعین کے سامنے ایک نظم پیش کرنا چاہ رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے، ایک بار طلب کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، سبحان اللہ، زور سے کہتے ہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دنیا میں عورتوں کی کوئی عزت نہیں رہی، دنیا میں عورتوں کی کوئی عزت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، چپل ہے اونچے ہیل کی، ایک بار تڑپ کے کہہ دیجیے سبحان اللہ، ہاتھ لگا کہہ دیجیے سبحان اللہ، چپل ہے اونچے ہیل کی اور اونٹنی سی چال، چپل ہے اونچے ہیل کی، چپل ہے اونچے ہیل کی اور اونٹنی سی چال، ہونٹوں پہ لب
لپسٹکی لگا کہ کر رہی ہے لال، ہونٹوں پہ لپسٹکی لگا کہ کر رہی ہے لال، غیبت میں سب سے آگے، غیبت میں سب سے آگے یہ عورتی کی ذات ہے، غیبت میں سب سے آگے یہ عورتی کی ذات ہے، چگلی تو ان کے سامنے بس دال بھات ہے، چگلی تو ان کے سامنے بس دال بھات ہے، ہوٹل میں بیٹھ بیٹھ کر کھاتی ہے ناشتہ، سن کر تو اچھا لگ رہا ہے نا آپ لوگوں، سبحان اللہ کہہ دیے بھائی، سبحان اللہ کہہ دیے، سبحان اللہ، ہوٹل میں بیٹھ بیٹھ کر کھاتی ہے ناشتہ، آنچل گرا کے سر سے یہ چلتی ہے راستہ، آنچل گرا کے سر سے یہ چلتی ہے راستہ، پردے کی ان کو کوئی، پردے کی ان کو کوئی ضرورت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، دنیا میں عورتوں کی کوئی عزت نہیں رہی، بی فاطمہ کے، واہ واہ ماشاءاللہ، بہت بہت شکریہ، آپ لوگ ایک بار سبحان اللہ کہہ دیجئے بھائی، سبحان اللہ، دنیا میں عورتوں کی کوئی عزت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، سبحان اللہ، شوہر کے سامنے اب، شوہر کے سامنے اب کوئی زینت نہیں رہی، ایک بار سبحان اللہ کہہ دیجئے، بہت شکریہ بھائی، آپ لوگوں کا بہت شکریہ، شوہر کے سامنے اب کوئی زینت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، سینے میں اس کی دین کی عظمت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی، دنیا میں عورتوں کی، دنیا میں عورتوں کی کوئی عزت نہیں رہی، بی فاطمہ سے اب کوئی عورت نہیں رہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت ہی ماشاءاللہ، بہت ہی دلجمی کے ساتھ آپ سن رہے ہیں، اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اسی طریقے سے سارے مقررین کو، سارے شعراء کرام کو سنیں گے، ارے بولے بھائی انشاءاللہ، انشاءاللہ جب تک علماء زندہ رہیں گے آپ بھی زندہ رہیں گے، انشاءاللہ جب تک علماء زندہ رہیں گے اور آپ بھی زندہ رہیں گے انشاءاللہ، بولے بھائی انشاءاللہ، کہ ہم اس جلسے کو کامیاب بنا کر جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ جائیں گے انشاءاللہ۔ ایک تاریخ رقم ہوگی، یہ مظہر ڈولہ اقرا کالونی کے اندر ایک جلسے کی ایک تاریخ لکھی گئی تھی، اس جلسے کو ایسا کامیاب بنائیں گے کہ انشاءاللہ ایک تاریخ رقم ہو جائے گی پورے سارے گنج میں انشاءاللہ۔ بڑے خوبصورت اور بہت ہی خوش مزاج اور بڑے محبت والے لوگ ہیں، خدا کی قسم آپ کے چہرے پر وہ نورانی وہ مسکراہٹ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ہی مسکراتا ہوا چہرہ آپ کے چہرے پر ایسی نورانیت عطا فرمائے۔
انشاءاللہ اب آئیے وقت ہو چکا ہے. میں نے پہلے اعلان کیا تھا کہ انشاءاللہ اس جلسے کا باضابطہ پروگرام 9:30 بجے سے انشاءاللہ آغاز ہوگا. اس لیے میں حافظ الدین صاحب جو اس جلسے کے ناظم ہیں ان کے حوالے میں یہ ذمہ داری لیتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائے کہ بخوبی ان سے یہ کام ہو. آمین آمین. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. کچھ ایسا کام نبی کا غلام کرتا ہے، کچھ ایسا کام نبی کا غلام کرتا ہے، خدا کا ذکر سدا صبح و شام کرتا ہے. اے عاشقان شہ انبیاء عقیدت سے، اے عاشقان شہ انبیاء عقیدت سے قبول کیجئے کہ نبی سلام کرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آواز نہیں آئی، میں مجمع کے حساب سے آواز سننا چاہ رہا تھا. جو لوگ مجھے سنتے ہیں انہیں پتا ہے میں الگ ٹائپ کا موضوع ہوں، میں بولتا بھی ہوں اور بلواتا بھی ہوں. تیار ہیں آپ لوگ؟ آئیے پھر سے ٹرائی کرتے ہیں. کچھ ایسا کام نبی کا غلام کرتا ہے، کچھ ایسا کام نبی کا غلام کرتا ہے، خدا کا ذکر سدا صبح و شام کرتا ہے. اے عاشقان شہ انبیاء عقیدت سے قبول کیجئے کہ نبی سلام کرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اس مجلس میں ہم اور آپ شامل ہوئے ہیں، اس میں نہ جانے کتنے لوگوں کا خون پسینہ لگا ہے. نوجوانوں نے خصوصاً اپنے جان مال اور وقت کو لگایا ہے. ہمارے بزرگوں کی دعا رہی ہے تب جا کر یہ محفل ہم لوگوں کو دیکھنے کو نصیب ہوا. میرے بھائیوں، میں آپ کا وقت زیادہ نہیں لوں گا، اس لیے کہ معزز علماء کرام تشریف فرماتے ہیں. بہار کی سرزمین سے جھارکھنڈ کی سرزمین پر مبارک پاؤں کا تشریف آوری ہوئی ہے. اسی لیے میں زیادہ وقت ضائع نہ کرتے ہوئے میں اپنے بات کی طرف آتا ہوں بلا تمہید اور بلا تاخیر. جیسا کہ اس مجلس کی شروعات ہمارا خدائے وحدہ لا شریک کے نام سے کرنا چاہتے ہیں، تو آئیے آپ سب بھی بارگاہ ایسی میں کھڑے ہوتے ہیں، دعا کرتے ہیں، رجوع ہوتے ہیں کہ میں اس کی حمد کرتا ہوں، میں اس کے در کا منتا ہوں، میں اس کی حمد کرتا ہوں، میں اس کے در کا منتا ہوں کہ جس کے در پہ جا کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے، جو دکھیاروں کی سنتا ہے، جو بچھڑوں کو ملاتا ہے، جو ہر منگتے کو دیتا ہے، جو ہر منگتے کا داتا ہے. نہیں تفریح میں جس کی ہاں وہ سب کے کام آتا ہے. اور میں جب کاسا اٹھاتا ہوں اسی کے در پہ جاتا ہوں، میں جب کاسا اٹھاتا ہوں اسی کے در پہ جاتا ہوں. کیوں؟ اس لیے خدا وہ ہے، الہ وہ ہے، احد وہ ہے، صمد وہ ہے. شراکت اس میں جو سمجھے ہے مشرک نہ غلط وہ ہے، حقیقت میں نہیں جس کا ہرگز غلط وہ ہے. یہ سب رحمت خدا کی ہے، کرم سارا خدا کا ہے. عطا ہے جو مجھے جتنا، کرم سارا خدا کا ہے. میرے الفاظ مانگے ہیں، کروں تعریف کیا اس کی، خیالوں سے مقالوں تک وہ ہم سارا خدا. آپ حضرات بہت خاموشی سے سن رہے ہیں، بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ. اب میں جو ہماری روایات رہی ہے، ہم اپنے کوئی بھی کام جب کرتے ہیں اپنے صدر کا انتخاب کرتے ہیں خصوصاً جلسے میں، تو میں بلا تاخیر آپ کے سامنے اس جلسے کی صدر علی ذی وقار کا نام پیش کرتا ہوں.
وہ ہمارے اور آپ کے علاقے کے مشہور و معلوم عالم دین اور صاحب کشف الیقین حضرت اقدس مولانا نظام الدین قاسمی صاحب دامت برکاتہم مدظلہ العالیہ ہے. میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ ان کا نام پیش کر رہا ہوں اور مولانا شہکار صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اس مجلس پر چند دیر تاثرانہ کلمات کہیں اور تائیدی کلمات کہہ کے اپنے جگہ لیں. وَبِهِ نَسْتَعِينُ اما بعد. آج کے اس پرمغز اور عظیم الشان دستار بندی و سنگ بنیاد کا انعقاد جو ہونے جا رہا ہے اور اس مجلس کا صحرا اور اس مجلس کے بارے میں جس شخصیت عظمیٰ کا نام آپ کے سامنے پیش کیا گیا، میں اپنی طرف سے مدرسہ فیضان القرآن کی طرف سے اور جمیع ارکان کمیٹی کی طرف سے تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور تکمیل جلسہ اور آئے ہوئے سامعین اور آئے ہوئے ہمارے تمام واعظین، مقررین اور جتنے بھی جمیع حضرات جو سن رہے ہیں اور جسے ہم دیکھ کر اپنے آپ میں ایک فرحت و شادمانی محسوس کر رہے ہیں، میں اپنی طرف سے تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کیونکہ میرے عزیز ساتھیوں، صدارت یہ بہت بڑی اللہ کی طرف سے نعمت ہے. صدارت کا صحرا اللہ اسی کے سر پر سجاتا ہے جس کی قابلیت کو لوگ داد دیتے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے ہمارے حضرت اقدس مولانا نظام الدین صاحب کے اندر اللہ نے یہ صلاحیت رکھی ہے کہ برسوں مدت سے منصب امامت اور مدرسے کے فریضے کو انجام دے رہے ہیں. بسس احترام جو صحرا ان کے سر پہ سجایا گیا ہے، میں بہت ہی شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام لوگوں کی جانب سے تہہ خیر مقدم کہتا ہوں. اللہ آپ کی صدارت کو قبول فرمائے اور ہمارے تمام آئے ہوئے مہمانان اعظام کو بے حد قبول فرمائے، اور جتنے سامعین کرام مجمع میں موجود ہیں اور جتنی خواتین امت پردے کے پیچھے سے سن رہی ہے، تمام کے لیے ہمارا کہنا، بولنا، تقریر کرنا نصیحت آمیز ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ، ہمارے اس عظیم الشان یک روزہ جلسہ دستار بندی و سنگ بنیاد کی صدارت عالی ذی وقار کا انتخاب ہو گیا. اب میری یہ کیفیت بنی کہ کمند چاند ستاروں پہ ڈال سکتا ہوں، کمند چاند ستاروں پہ ڈال سکتا ہوں، سمندروں کو تہوں پر خنال سکتا ہوں، اور میرے وجود کو انچیوں سے ناپنے والوں، میرے وجود کو انچیوں سے ناپنے والوں، میں ہر چٹان سے دریا نکال سکتا ہوں. بلند آواز سے بولیے ماشاءاللہ. اب میں بلا تاخیر بلا تمہید اس جلسے کی شروعات کر دینا چاہتا ہوں. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ہم اپنی کوئی بھی مجلس کی شروعات جب کرتے ہیں تو قرآن کریم کی تلاوت سے کرتے ہیں. آئیے، صدر عالی ذی وقار کا حکم ہوا ہے کہ مختصر وقت میں ہی بات رکھی جائے. میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے آپ کے سامنے فخر القراء و محبوب العلماء حضرت عمران قاسمی صاحب دامت برکاتہم کو اس جلسے کی شروعات کرنے کے لیے، قرآن کریم کی تلاوت کی آیات کو تلاوت کرنے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں. مولانا عمران قاسمی صاحب دامت برکاتہم، ان کا میں اس اسٹیج پر پرزور استقبال کر رہا ہوں کہ حکومت پر نہیں، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. آپ لوگ تیار رہیے گا. حکومت پر نہیں، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. نبی والے زمانے میں الگ پہچان رکھتے ہیں، اور قیامت تک اسے گمراہ کوئی کر نہیں سکتا. قیامت تک اسے گمراہ کوئی کر نہیں سکتا جو اپنی رہنمائی کے لیے قرآن رکھتے ہیں. بے شک ماشاءاللہ، بہت عمدہ انداز سے اللہ آپ کے شعری سفر کو قبول فرمائے.